بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے کہ تمام دیکھنے والے بھائی بہن سب ٹھیک ہوں گے۔ الحمدللہ، آج جو ہے نا ہم ہمیشہ کی طرح جو ہے نا ہم ایک بھائی نے جو ہے نا اپنے ذمہ جو ہے نا یہ جو مکمل جو تین فیملیز ہیں جو معذور ہیں ذہنی توازن سے، ان جو ہے نا مکمل جو ہے نا ان فیملیز کو جو ہے نا ہر منتھ کی طرح جو ہے نا راشن دیتے ہیں۔ میرے پیارے بھائی، اللہ پاک آپ کو اور آپ کی فیملی کو جو ہے نا ہمیشہ دنیا آخرت کی جو ہے نا خیریت عطا فرمائے، کیونکہ آپ نے ایک بے سہارا کو جو ہے نا سہارا دیا ہے۔ الحمدللہ، جیسے کہ ان کے گھر کے اندر جو ہے نا راشن پہنچے، اب یہ جو ہے نا تسلی سے روزے بھی رکھیں گے اور ان سب جو ہے نا فیملیز کے لیے دعا کریں گے جنہوں نے ان کے لیے جو ہے نا ہیلپ کی ہے۔ جیسے کہ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو ہے نا بھائی ہیں، جیسے میں بتا رہا تھا کہ ذہنی توازن سے جو مکمل جو ہے نا ٹھیک نہیں ہے، الحمدللہ پھر بھی اللہ پاک کی مہربانی سے ان کو جو ہے نا کھانا پینا جو ہے نا اللہ پاک کی طرف سے ہی ہے یہ مدد۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ان کا جو ہے نا، جیسے کہ راشن ہے، چینی ہے اور نمک مرچ ہلدی صابن اور گھی ہے، چاول ہیں، دالیں ہیں اور چائے پتی ہے، اور اس کے علاوہ جیسے کہ سر کے اوپر جو ہے نا سرسوں کا تیل بھی الحمدللہ موجود ہے۔ یہ بچے جو ہے نا یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، کیسے بچے، ٹھیک ہے آپ، چلو ماشاء اللہ۔ اور یہ دیکھ سکتے ہیں ان کے لیے جو ہے نا، اچھا پیارے بچوں، آپ نے جو ہے نا جیسے قرآن پاک آپ پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ، پچھلی بار میں نے پوچھا بھی تھا آپ لوگوں سے، جتنا بھی ہو سکے جو فیملیز آپ کے لیے، جو بھائی بہن جو آپ کے لیے یہ جو ہے نا ہیلپ کر رہے ہیں نا آپ لوگوں کی، جتنا بھی ہو سکے آپ ان کو جو ہے نا دعاؤں میں خاص طور پہ یاد رکھنا ہے، کیونکہ رمضان شریف آ گیا ہے تو آپ روزہ بھی رکھیں گے، آپ ان فیملیز کے لیے ڈھیرو آپ نے جو ہے دعائیں کرنی ہیں۔ اللہ پاک ان کو دنیا آخرت کی خیریں عطا فرمائے، ہمیشہ جو ہے ان کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، ٹھیک ہے جی۔ آپ یہ جو ہے نا، اب یہ آپ کی خرچی ہے، آپ جو ہے نا لازم جو کچھ بھی آپ کو ضرورت ہو آپ جو ہے نا لازم لے لینا ہے۔ یہ لے بیٹے، یہ آپ کے لیے، الحمدللہ ہمارے جو ہے نا جو مسجد کے قرض صاحب ہیں وہ ہمارے ساتھ تھے، کیونکہ ان کے جو ہے نا یہ پڑوسی ہیں، تو قرض صاحب آپ جو ہے نا ان فیملیز کے لیے دعا منگا دیں جنہوں نے ہر منتھ جو ہے نا ان کے لیے جو ہے نا مکمل راشن بھیجتے ہیں۔ دعا کریں کہ اللہ پاک ساری زندگی جو ہے نا ان کو ایسے ہی نیک کام آئندہ بھی توفیق کرنے کی عطا فرمائے، ان کے بچوں کو، ان کو سب فیملیز کو ایسے ہی نیک کام کرتے رہیں تاکہ وہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ یا اللہ سگنگار ہیں، بدکار ہیں، سیاہکار ہیں، یا اللہ اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف فرما، یا اللہ ہمیں اور پوری دنیا کو پانچ وقت نماز کا عادی بنا، یا اللہ جو ان لوگوں نے ان فیملیز کے لیے راشن کا انتظام کیا ہے، یا اللہ تین ماہ ہو چکے ہیں راشن دے رہے ہیں، یا اللہ ان کے مال میں، رزق میں برکت عطا فرما، یا اللہ ان کی عزت آبرو کی حفاظت فرما، یا اللہ ان کی جان مال میں برکت عطا فرما، یا اللہ جن لوگوں نے ان فیملیز کے لیے راشن کے انتظام کیا ہے، یا اللہ آگے ماہ رمضان آ رہا ہے، یا اللہ یہ بچے قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، یا اللہ روزے رکھیں گے، یا اللہ ان روزوں کا ثواب، یا اللہ ان روزوں کی برکت سے، قرآن مجید کی برکت سے ان لوگوں کے مال رزق میں برکت عطا فرما، یا اللہ جن لوگوں نے یہ اپنا خیرات کا حصہ دیا ان لوگوں کے لیے، یا اللہ اپنی بارگاہ میں مقبول منظور فرما، یا اللہ جو لوگوں نے خیرات کا حصہ دیا یا اللہ اپنی بارگاہ میں مقبول منظور فرما، یا اللہ جو ایسا مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے اپنی رحمت سے ہمیں عطا فرما۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد